वेलकम बैक टू अनदर ब्रांड न्यू व्लॉग। मैं हूं गुलनाज, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल गुलनाज फैमिली व्लॉग। हाँ जी, तो व्यूवर्स, पिछला व्लॉग जो था सेवर पे एंड हो गया था और उसके बाद मैंने आप लोगों को बताया था कि सेवर के बाद हम लोगों ने जाना है सेंटोरस मॉल, जहाँ से करनी है शॉपिंग सेंटोरस से। और मेरी जो कज़न है ना, उसने मेकअप लेना था अलफते से। तो यहाँ पे जी सेंटोरस में हम लोग उतरे थे पार्किंग में, और पार्किंग से आते आते हम लोग यहाँ आ गए थे और कज़न गया था गाड़ी पार्क करने। और जिसके बाद हम कज़न का वेट कर रहे थे, और क्योंकि पार्किंग में जो था ना बहुत ज़्यादा रश था, और रश की वजह से उसे देर हो गई थी। और हम अंदर इसलिए नहीं जा रहे थे क्योंकि अगर हम अंदर चले जाते तो फिर उसे अंदर ना आने दिया जाता, क्योंकि फैमिली को जो है ना अंदर मतलब फैमिली के साथ जो होते हैं ना लड़के, उनको तो अंदर जाने दिया जाता है, लेकिन जो अलहदा होते हैं ना, शायद फिर यहाँ पे ना उनकी कोई टिकट है या फिर उनकी एंट्री नहीं है। शायद एंट्री होगी तो टिकट की होगी, ये मुझे इतना कंफर्म नहीं है, लेकिन हम वहीं पे बाहर रुक गए थे। उसके बाद काफ़ी ज़्यादा वेट करने के बाद मेरा कज़न आ गया था, और उसके बाद सबसे पहले हम सेंटोरस के अंदर जैसे ही गए हैं तो हम वहाँ पे सबसे पहले अलफते में गए हैं, नीचे ग्राउंड फ्लोर पे। तो सबसे पहले अलफते में गए, और वहाँ से जी यहाँ पे मेकअप चेक किया। और यहाँ पे मेकअप जो था ना सारे ब्रांड्स का था, जैसा कि मुसरत मिसबा का, जुनैद जमशेद का, सफ़ायर का, हर ब्रांड का जो था ना यहाँ पे मेकअप था। तो यहाँ पे मेकअप चेक करने के बाद उसके बाद मैं और मेरी छोटी सिस्टर और फातिमा जो है बाहर आ गए थे। और बाहर जब हम आ गए थे तो वहाँ पे आगे जैसे हम थोड़ा सा बाहर आए हैं तो हम लोगों ने देखा है कि वहाँ, और यहाँ पे जैसे ही हम थोड़ा सा आगे हैं तो यहाँ पे हमें नज़र आया मिस्टर बीन, और हमने काफ़ी ज़्यादा इंजॉय किया है। और काफ़ी ज़्यादा लोगों का रश था, सब लोग उसे देख रहे थे। तो हम भी यहाँ उसके पीछे रुक गए, और मैंने व्लॉग बनाना शुरू कर दिया। मैंने कहा कि चलो अपने व्यूवर्स को भी दिखाएंगे। सबर ऑफ करके ऑन करेंगे। हाँ जी, तो व्यूअर्स, वहाँ से मेकअप वगैरह मेरी कज़न ने ले लिया था। मेकअप लिया था उसने मुसरत मिसबा का, और बीबी वगैरह जो थी और बेस वगैरह थे वो भी मुसरत मिसबा के लिए थे। और बाकी जो जो चीज़ें उसने ली हैं वो इंशाल्लाह जब बरी का बाकायदा व्लॉग मैं आप लोगों से कपड़े वगैरह शूज़ वगैरह सारी बरी शेयर करूँगी, तब मैं वो मेकअप वगैरह भी आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँगी, और आप लोगों को दिखाऊँगी कि किस किस चीज़ का मतलब किस किस ब्रांड की कौन कौन सी चीज़ ली है। तो व्यूअर्स, यहाँ पे हम लोग आ गए थे लाइम लाइट पे, और लाइम लाइट पे जैसे इंटर हुए हैं तो जो हम लोगों ने सफ़ा गोल्ड मॉल में जो ड्रेस जो थे मतलब पसंद किए थे, और वहाँ से तो ले लिए थे मेरे ख्याल में, हाँ ले लिए थे। तो वहाँ पे सामने सामने रेड कलर जो है ना बड़ा ही खूबसूरत लग रहा था, तो हमने सबसे पहले वो देखा है। उसके बाद ये ड्रेस भी मतलब यहाँ पे जो आउटलेट्स थी ना तो सारी जो थी F10 मरकज़ में, जना सुपर में और सेंटोरस में जो थी ना, वहाँ पे वैरायटी जो थी ना, वैरायटी से मकसद ये है कि डिज़ाइन एक ही थे, मतलब वही वही डिज़ाइन जो थे ना यहाँ पे थे। तो यहाँ पे हमने कपड़े देखे हैं सबसे पहले, और लिए भी हैं, लेकिन लिए जो हैं वो आप लोगों को दिखाए इसलिए नहीं है क्योंकि फिर ना इस तरह ना अच्छा नहीं लगता, क्योंकि अगर जो चीज़ें आप लोग पहले देख लेंगे और वो फिर शादी में जब इंसान पहनेगा और याद बरी के ब्लॉग में मैं दिखाऊंगी तो वो आपको उतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं होगा, क्योंकि वो चीज़ें आप लोगों ने पहले देख ली होंगी। तो इस तरह मैं सारी आउटलेट्स आप लोगों को विज़िट करवा रही हूँ और दिखा रही हूँ, और ये भी आप लोगों को मतलब इतना कुछ तो आप लोग देख ही रहे हैं कि हम लोग किस किस ब्रांड से क्या क्या चीज़ ले रहे हैं, लेकिन एग्जैक्ट मैं आप लोगों को वो चीज़ें नहीं दिखा रही थी कि यहाँ से हम लोगों ने ये चीज़ ले ली है, क्योंकि ये सब चीज़ें जो है ना, ये जो जब बरी मैं आप लोगों से शेयर करूँगी ना तो फिर यहाँ पे वो फिर मैं तब आप लोगों को दिखाऊंगी। तो यहाँ पे उसके बाद जी हम लोग आ गए थे स्टाइलो पे, और स्टाइलो पे क्लच और पर्स वगैरह जो थे वो देख रहे थे। और यहाँ पे स्टाइलो पे वैसे सेल भी लगी हुई थी, और वैसे भी जो वैरायटी थी ना काफ़ी प्यारी थी, और काफ़ी खूबसूरत किस्म के बैग्स थे, क्लाइट थे और हैंड बैग्स थे, और इस तरह से काफ़ी ज़्यादा चीज़ें थी। यहाँ पे मेरी कज़न देख रही थी
ہینڈ بیگز اور کلائچ دیکھ رہی تھی. اس کے بعد جی ہم لوگ آ گئے تھے زلبری پہ، کیونکہ زلبری سے یہاں کچھ فاطمہ نے شرٹس وغیرہ لینی تھی تو وہ دیکھ رہے تھے، ابھی وہ پسند کر رہی تھی. اور فائنلی جو ایک شرٹ اس کے مطلب کیمل والی ہاتھ میں ہے وہ یہاں سے اس نے لے لی تھی. جو شرٹ میں مطلب آگے آپ لوگوں کو ابھی تو وہ ولاگ آپ لوگوں نے دیکھنا ہے نا گیگا مال میں، جب اس نے آؤٹ فٹر سے اور باقی برانڈ سے کپڑے لیے تھے تو میں کہتی تھی یہ شرٹ نہیں لینی تھی، یہ شرٹ واپس کرنی ہے. تو وہ ہوا یوں کہ گیگا مال میں نا آؤٹ لیٹ ہی نہیں تھی زلبری کی، ورنہ یہ شرٹ میں نے واپس کرنی تھی. میں نے کہا ہے کہ اتنی زیادہ شرٹس وغیرہ لے لی ہیں تو وہی مطلب کیجول لی ہیں نا اس نے. تو میں کہتی تھی کوئی شادی کا ڈریس لے لے، ایسے فضول پیسے ضائع کیے ہیں ان چیزوں پہ. مطلب گھر پہننے کے لیے تو انسان ہر وقت لیتا رہتا ہے، ہم جو شادی کی شاپنگ کرنے آئے ہیں تو وہی شادی کا کوئی ڈریس لے لیتی، لیکن پھر آپ لوگوں کو پتہ تو ہے بچے اپنی کرتے ہیں. تو ویورز یہاں پہ زلبری کے بعد دوبارہ سے ہم لوگ آ گئے تھے لائم لائٹ پہ، اور یہاں پہ میری چھوٹی سسٹر کو ایک ڈریس پسند آیا تھا تو اس نے کہا ہے کہ چلو یہ نا میں پہن کے چیک کرتی ہوں کہ مجھے مطلب جب میں پہنوں گی تو کیسا لگتا ہے. تو اس کے بعد وہ ٹرائی روم میں گئی ہے، وہاں پہ یہ دیکھیں جی اس نے یہ ڈریس پہنا ہے اور چیک کیا ہے. تو یہاں پہ یہ ڈریس ویسے تو پیارا تھا لیکن بالکل مجھے نہیں اچھا لگا، جھینگا لالا ہو جیسے. ویسے میری جو سسٹر ہے چھوٹی، اسے تو ہر چیز سوٹ کرتی ہے، وہ جو ڈیزائن پہن لے، مطلب جیسے بھی وہ کپڑے پہن لے نا، اس کی نا کوئی فزیک ہی ایسی ہے کہ وہ جو چیز پہنتی ہے اسے بہت خوبصورت لگتی ہے. لیکن یہ وائٹ ڈریس تھا جو بالکل جھینگا لالا لگتا تھا. اور یہاں پہ جی میرا کزن جو ہے سعدیہ کا بھائی، ہمارا کزن جو ڈاکٹر ہے، وہ بھی اس نے ہمیں جوائن کیا تھا، مطلب وہ بھی سینٹورس میں آ گیا تھا. وہ اسلام آباد رہتا ہے، اس نے کہا تھا کہ جب آپ لوگ سینٹورس میں شاپنگ کرنے آنا تو پھر میں بھی ساتھ شاپنگ کروں گا، تو میں بھی آ جاؤں گا. تو یہاں پہ وہ آ گیا تھا. اور اس کے بعد جی ہم سب مطلب میں، میری سسٹر اور میری جس کزن کی شادی ہے اس کے 2 بھائی، تو ہم لوگ یہاں پہ آ گئے تھے. تو اس کے بعد شاپنگ وغیرہ تقریباً ہم لوگوں نے کر لی تھی، اور ٹائم ہو گیا تھا 12:30 کا ٹائم ہو گیا تھا. یہاں پہ ویسے سینٹورس 1-1:30 بجے کلوز ہو جاتا ہے، انٹری وغیرہ بھی بند ہو جاتی ہے. تو اب ہم آ گئے تھے فوڈ ایریا پہ، کیونکہ ہم لوگوں نے تو آپ لوگوں نے دیکھ چکے ہیں کہ سیور کھایا تھا، ہمیں تو بالکل بھوک تھی ہی نہیں. اس کے بعد جی کزن نے کہا کہ چلو نا کوئی برگر وغیرہ لے لیتے ہیں یا کوئی اور چیز یہاں سے فوڈ ایریا میں یہاں پہ کھا لیتے ہیں. ابھی لیٹ نائٹ ہو گئے ہیں نا، چلو ہم لوگوں نے کہا چلو جاتے ہیں. جب ہم اوپر آئے نا، انہوں نے کہا چیزیس کے نا پیزا کھاتے ہیں. تو پچھلی بار نا ہارڈی کے برگر کھائے تھے، مجھے نا بھول گیا، میں سمجھے چیزیس کے کھائے تھے. تو میں نے کہا نہیں چیزیس تو بڑی گندا ہے اور یہاں بکواس ہے. تو میں نا انہیں وہاں سے باہر لے آئی ہوں، اور پھر ہم پتہ نہیں آ گئے ہیں، پتہ نہیں یہ کون سی تھی. اب تو دیکھیں آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا کہ سینٹورس بھی بند ہو چکا ہے. تو یہاں پہ پھر ہم لوگوں نے برگر منگوائے ہیں، پتہ نہیں کون سے تھے برگر، کس کے تھے اب مجھے یہ نہیں پتا. KFC تو نہیں تھی، کوئی اور ہی تھا، پتہ نہیں کیا تھا. بس ویسے زنگر برگر تھے، نارمل تھے، اتنے اچھے نہیں تھے، بالکل کوئی ٹیسٹ وغیرہ اچھا نہیں تھا. اور اتنے مہنگے تھے، یہ 4800 کے برگر ہیں. یہ جو آپ لوگوں کو اتنا برگر کے سیٹس نظر آ رہے ہیں نا یہاں پہ اتنے زیادہ، تو یہ کافی زیادہ مہنگے ہیں، لیکن یہ بالکل اچھے نہیں تھے. اور آدھی رات تھی، بندے کا دل ہی نہیں کرتا کچھ کھانے کو. تو ویورز تقریباً سینٹورس بند ہو چکا تھا، تو ہم سب چلے گئے تھے اور کچھ ہی لوگ تھے. اکثر آپ لوگوں کو یہاں پہ نظر بھی آ رہا ہوگا، کوئی اتنا نہیں ہے. تو ان کے بعد جی اب ہم بھی جا رہے تھے فائنلی شاپنگ یہاں کی جو تھی وہ کمپلیٹ ہو گئی تھی. اور انشاءاللہ صبح جو ہے نا ہمارا ارادہ کیا ہے، ہمارا ارادہ ہے گیگا مال کا. تو انشاءاللہ پھر نیکسٹ ولاگ آپ کو گیگا مال کا ملے گا، اور گیگا مال کا بھی ہے، اور ویسے ایک اور ولاگ بھی ہے. اب وہ مجھے پتہ نہیں ہو کس جگہ کے، وہ جیسے میں مطلب اب روزے کے ساتھ ایک تو میرا بالکل دماغ کام نہیں کر رہا، مجھے یاد نہیں ہو رہا کہ ہم کہاں گئے تھے کہاں نہیں گئے تھے. تو وہ جو ساری چیزیں ہیں نا وہ بھی میں آپ لوگوں سے شیئر کروں گی کہ اس کے بعد ہم صبح کہاں گئے تھے. اور وہ ولاگ نیکسٹ ولاگ میں ہمارے ولاگ مطلب ہمارے ساتھ رہیے گا آپ، اور چیزیں نیکسٹ ولاگ